اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی سنہری بات صرف میرے پیارے سبسکرائبر اور بہن بھائیوں کے لیے. زندگی کیا ہے؟ قائد اعظم نے کہا زندگی ایک امتحان ہے. علامہ اقبال نے کہا زندگی جد و جہد کا نام ہے. نیپولین نے کہا زندگی تو ایک قلعہ ہے. شیکسپیئر نے کہا زندگی ایک سٹیج ہے. اور ایک بہت بڑے سائنسدان نے کہا زندگی دکھوں کا گھر ہے. ایک انگریز نے کہا کہ زندگی چھوٹی کہانی ہے. کتاب نے کہا زندگی مطالعہ کرنے اور نصیحت عمل کرنے کا نام ہے. بلبل نے کہا زندگی ایک چمن ہے. شاعر نے کہا زندگی بزدلی ہے. اور نامراد عاشق نے کہا زندگی مسرت سے بھرے ہوئے دکھوں کا نام ہے. ہیرس نے کہا زندگی ایک لالچ ہے. غریب مزدور نے کہا زندگی دکھوں کے سوا کچھ بھی تو نہیں. پہلوان نے کہا زندگی تو ایک اکھاڑا ہے جس میں سب کو مارنے میں مزہ آتا ہے. لیکن میں نے کہا زندگی میرے رب کی نوازی ہوئی ایک ایسی رحمت ہے جس نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا. میرے رب نے ہمیں بلند اور بالا بنایا. زندگی میرے رب کی نعمت اور رحمت ہے. میرے رب کی عطا کی ہوئی مہربانی ہے. اگر زندگی نہ ہوتی تو اپنے سے نیچے چیزوں کو دیکھو. چوٹیوں کو دیکھو جس کو ہم پیروں سے مسل دیتے ہیں. وہ زندگی کو دیکھو جب ہم کسی حشرات کو مارتے ہیں، کسی جانور کو ہم مار ڈالتے ہیں. ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھتے. اپنے سے اوپر دیکھو کہ ہم کتنی کتنی تکلیفیں لوگوں کو پہنچاتے ہیں، اپنے سے بڑوں کو پہنچاتے ہیں. زندگی کیا اسی چیز کا نام ہے؟ کیا میرے رب نے زندہ ہمیں اس لیے کیا، ہمیں اپنی رحمت سے اس لیے نوازا؟ نہیں میرے بہن بھائیو، زندگی میرے رب کا نام لینا زندگی ہے. میرے رب کو یاد کرنا زندگی ہے. میرے رب کا دن رات ذکر کرنا زندگی ہے. میرے رب نے اپنی رحمتوں کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے، تو ہمیں کیا ان اللہ کا نام لینا ناگوارا محسوس ہوتا ہے؟ آج ان سب نے کہا زندگی ایسے ہے ایسے ہے. میں کہتی ہوں زندگی تو ایک نعمت ہے جسے ہمیں اللہ پاک نے عطا کیا. ایک مچھر جس کی 24 گھنٹے زندگی ہے، تو دیکھیں کیا وہ اپنی زندگی گزارتا نہیں؟ کیا وہ اللہ کی رحمت میں نہیں؟ ہم شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا، ہمیں ایک انسان بنایا. لیکن آج کا انسان کیا کر رہا ہے؟ اپنی دور میں چلا جا رہا ہے. اللہ کو یاد کیے ایک دن بھی ایسا نہیں ہے کہ جس دن اس نے رب کی یاد کو یاد کیا ہو اور پھر اپنے رب سے اتنے گلے کرتا ہے، اتنے گلے. کبھی یہ سوچا ہے کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہے؟ اپنے رب کو یاد کرو، اپنے رب کی طرف پلٹ جاؤ. زندگی اسی کا نام ہے. اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اگر میری یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو خدا را لوگوں کو شیئر کریں، لوگوں کو بتائیں. لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ ہم اس دنیا میں کیوں ہیں، یہ زندگی کیوں ہے، رب کی رحمت نوازشیں کیوں ہیں. اجازت دیں، اللہ حافظ.